بسم اللہ الرحمن الرحیم واصل المبتدا ان يكون معرفه واصل الخبر ان يكون نكره والنكره اذا وصفت جاز ان تقع مبتدا نحن قوله تعالى ولا عبد مؤمن خير من مشرك وكذا اذا تخصصت بوجه اخر نحن ارجل في الدار ام امراه وما احد خير منك وشر احر ذانا به وفي الدار رجل وسلام عليك وان كان احد الاسمين معرفه والاخر نكره فاجعل المعرفه مبتدا والنكره خبرا البتة كما مر واصل المبتدا ان يكون معرفه واصل الخبر ان يكون نكره مبتدا کی اصل یہ ہے کہ وہ معرفہ اور خبر کی اصل یہ ہے کہ وہ نکرہ۔ اس عبارت میں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بتایا ہے کہ مبتدا میں اصل معرفہ ہونا اور خبر میں اصل نکرہ ہونا، مبتدا میں اصل معرفہ ہونا ہے اور خبر میں اصل نکرہ ہونا ہے۔ یہ میں نے تمہیں بتلایا تھا کہ مبتدا میں اصل معرفہ ہونا کیوں ہے، اس لیے کہ مبتدا محکوم علیہ ہوتا ہے، مبتدا کیا ہوتا ہے محکوم علیہ، اور محکوم علیہ کا متعین ہونا ضروری ہے اور معرفہ جو ہوتا ہے وہ متعین ہوتا ہے، تو اس لیے مبتدا میں اصل کیا ہے معرفہ ہونا، خبر میں اصل نکرہ ہونا ہے۔ خبر میں اصل نکرہ ہونا کیوں ہے، اس لیے کہ خبر جو ہوتی ہے وہ محکوم بھی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے محکوم بھی، اور محکوم بھی میں اصل یہ ہے کہ وہ متعین نہ ہو، وہ متعین نہ ہو، تو محکوم بھی میں اصل نکرہ ہونا ہے اور محکوم علیہ میں اصل معرفہ ہونا ہے، تو اس وجہ سے مبتدا میں اصل کیا ہے کہ وہ معرفہ ہو اور خبر میں اصل کیا ہے کہ وہ نکرہ ہو۔ مطلب یہ ہے کہ مبتدا جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے معرفہ، اور خبر جو ہوتی ہے وہ نکرہ ہوتی ہے۔ وَالنَّكِرَةُ اِذَا وُصِفَتْ جَازَ، یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے چھ صورتیں ایسی ذکر کی ہیں جن صورتوں میں نکرے کا مبتدا بننا درست ہے، جن صورتوں میں نکرے کا مبتدا بننا درست ہو جاتا ہے۔ آگے بات سمجھ میں، چھ صورتیں ایسی ہیں جن صورتوں میں نکرے کا مبتدا بننا، نکرے کا مبتدا بننا درست ہو جاتا ہے۔ نکرہ ویسے مبتدا ہوتا نہیں ہے، لیکن نکرے کو نکرے میں اگر تخصیص کر لی جائے، نکرے میں اگر تخصیص کا مطلب یہ ہے کہ نکرے میں جو بہت سارے افراد ہیں، نکرے میں جو بہت سارے افراد ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے ان افراد کو کم کر دیا جائے، ان افراد کو کم کر دیا جائے۔ آگے بات سمجھ میں، جیسے مثال کے طور پر آپ سمجھے رجلن، کیا ہے رجلن، کس آدمی کو کہیں گے جی، دنیا کا کوئی بھی آدمی ہو، ہر ایک رجل ہے، نکرہ ہے چونکہ، تو دنیا کے تمام لوگوں پر یہ رجل صادق آئے گا۔ اس کے ہم کسی نہ کسی درجے میں کچھ افراد کو کم کر دیں، کیسے کر دیں، اس کی صفت لیا ہے مثال کے طور پر، کیا لیا ہے ہم صفت، ہم نے کہہ دیا رجل عالم مرد، کون سا عالم مرد، تو افراد اس کے کم ہو گئے نہیں ہو گئے، اب جاہل جتنے بھی تھے وہ سب کے سب نکل گئے، 2 کروڑ مثال کے طور پر چلو مان لو رجل ہے، 2 کروڑ رجل ہے، ہم نے کہہ دیا رجل عالم عالم مرد، تو 1 کروڑ تو کم سے کم نکلیں گے ہی، تو کچھ نہ کچھ کیا ہو جائے گی کمی ہو جائے گی۔ تو اگر نکرے کے افراد کو کم کر لیا جائے، نکرے کے افراد کو کم کر لیا جائے، نکرے کے اشتراک کو کم کر دیا جائے، اشتراک کا مطلب یعنی بہت سارے افراد پر جو وہ مشترک ہے صادق آ رہا ہے اس میں کچھ نہ کچھ کمی ہو جائے، اس کو کہتے ہیں تخصیص، کیا کہتے ہیں اس کو تخصیص۔ تو اگر نکرے میں تخصیص کر لی جائے تو نکرے کا مبتدا بننا صحیح ہو جاتا ہے، اگر نکرے میں تخصیص کر لی جائے تو نکرے کا مبتدا بننا صحیح ہو جاتا ہے۔ تخصیص کیسے کی جائے گی، اس کی مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے 6 صورتیں ذکر کی، تخصیص کی کتنی صورتیں ذکر کی ہیں، 6 صورتیں مصنف نے یہاں پر ذکر کی، 6 ہیں، دیکھ 6 صورتیں مصنف نے یہاں پر تخصیص کی ذکر کی۔ پہلی صورت کیا ہے، نکرے کی کوئی صفت لے آؤ، نکرے کی کوئی صفت لے آؤ، جیسے کہ میں نے تمہیں بتایا رجلن کی ہم صفت لے کر کے آ گئے رجلن عالم، تو
کچھ نہ کچھ افراد کم ہو گئے, اشتراک کم ہو گیا, تو پہلی صورت ہے نکرے کی صفت لائی جائے, نکرے کی صفت لے کر کے آئی جائے. دیکھو وہ نکرتو اذا وصفت, اور نکرے کی جب صفت لائی جائے, نکرے کی جب صفت لائی جائے, جائز تو جائز ہے ان تقع مبتدان کہ وہ مبتدا واقع ہو, کہ وہ مبتدا واقع یعنی اس کا مبتدا واقع ہونا درست ہو جائے گا. جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان والا عبد مؤمن خیر من مشرک, مؤمن غلام بہتر ہے مشرک غلام سے, مؤمن غلام بہتر ہے مشرک غلام سے, مؤمن بندہ بہتر ہے مشرک بندے سے. تو عبدن جو ہے یہ عام ہے, عبدن نکرہ ہے, ہر ایک پر صادق آئے گا, کوئی مشرک ہو کافر ہو دیوبندی ہو بریلوی ہو مسلمان ہو نہ ہو چمار ہو چٹا ہو سب پر صادق آ رہا ہے نہیں عبدن. اس کے بعد ہم نے ذکر کر دیا مؤمنون, تو اس کے افراد کم ہو گئے, کیا ہو گئے کم ہو گئے, تو تخصیص ہو گئی. جب تخصیص ہو گئی تو اب اس کا مبتدا بننا صحیح ہو جائے گا. اب عبدن جو ہے اگرچہ یہاں پر نکرہ تھا لیکن موصول صفت سے مل کر کے کیا بنے گا مبتدا بنے گا, اور خیروں میں مشرکین یہ خبر بن جائے گا, کیا بن جائے گا خبر. آگے بات سمجھ میں, ایک تخصیص کی یہ صورت ہے. وَكَذَا اِذَا تُخُصِّصَتْ بِوَجْهٍ آخَرَ, اور ایسے ہی اگر تخصیص کر لی جائے کسی دوسرے طریقے سے, کسی دوسرے طریقے سے. مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرے طریقوں کی مثالیں ذکر کی ہیں, طریقے ذکر نہیں کیے, مثالیں ذکر کی ہیں طریقے ذکر نہیں کیے. پہلی مثال ارجل فی الدار ام امرأة, گھر میں مرد ہے یا عورت, گھر میں مرد ہے یا عورت. اس مثال میں تخصیص کی گئی ہے متکلم کے علم کے اعتبار سے, متکلم کے علم کے اعتبار سے, متکلم کے علم کے لحاظ سے اس میں تخصیص ہے. کیسے ہے, آپ اگر یہ پوچھیں کہ کمرے میں کس میں, کمرے میں مولانا زبیر بیٹھے ہیں یا مولانا عطا اللہ, اگر آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ کمرے میں مولانا زبیر صاحب بیٹھے ہیں یا مولانا عطا اللہ بیٹھے ہیں, تو مطلب کیا ہے, آپ کو یہ تو معلوم ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی نہ کوئی بیٹھا, ان دونوں میں سے کوئی نہ کوئی بیٹھا ہے, لیکن یہ نہیں معلوم کہ بیٹھا کون. آگے بات سمجھ میں, تو کسی نہ کسی درجے میں آپ کو اس بات کا علم ہے کہ ان دونوں حضرات میں سے کوئی نہ کوئی کمرے میں بیٹھا ہے. اب آپ صرف یہ چاہ رہے ہیں کہ متعین ہو جائے بس بیٹھا کون, متعین ہو جائے بیٹھا. اگر آپ کو یہ معلوم نہ ہو کہ کوئی بیٹھا ہے یا نہیں بیٹھا, تو پھر آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ مولانا عطا اللہ بیٹھے ہیں یا مولانا زبیر بیٹھے, پھر تو آپ پوچھیں گے کمرے میں کوئی بیٹھا ہے کیا, کمرے میں کوئی بیٹھا ہے یا نہیں بیٹھا ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ بیٹھے ہیں دونوں میں سے کوئی ایک, تو اب آپ کیا کر رہے ہیں, خالی تعین چاہ رہے ہیں بس کہ کون. تو یہ ہے متکلم کے علم میں, یعنی متکلم کے علم میں یہ بات تو ہے کہ کمرے میں کوئی موجود ہے. اب وہ صرف کیا کرنا چاہتا ہے, متعین کرنا چاہتا ہے کہ ان دونوں حضرات میں سے کون کمرے میں ہے. تو جیسے ارجل فی الدار ام امرأة, گھر میں مرد ہے یا عورت, گھر میں مرد ہے یا عورت, یعنی متکلم کو اس بات کا تو علم ہے کہ گھر میں ہے دونوں میں سے کوئی, یا تو مرد ہے یا عورت, لیکن متعین نہیں ہے, اس کو متعینہ طور پر معلوم نہیں کہ ہے کون. تو اب وہ کیا کرنا چاہتا, خالی متعین کرنا چاہتا ہے. تو تخصیص کی یہ صورت کیا ہے, تخصیص ہو متکلم کے علم کے لحاظ, تخصیص ہو متکلم کے علم کے لحاظ سے. جیسے ارجل فی الدار ام امرأة, یہ کتنی صورتیں ہو گئی تخصیص کی, دو صورتیں ہو گئی. نمبر ایک تخصیص ہو نکرے کی صفت لا کر, تخصیص ہو نکرے کی صفت لا کر, اور نمبر دو تخصیص ہو متکلم کے علم کے اعتبار سے, متکلم کے علم کے اعتبار سے. دو, نمبر تین ما احد خیر من کا, ما احد خیر من کا, یہ تخصیص کی تیسری صورت ہے. تیسری صورت تخصیص کی کیا ہے, نکرے سے پہلے نفی آ جائے, نکرے سے پہلے حرف نفی آ جائے, اس کو کہتے ہیں نکرہ تحت النفی, نکرہ تحت النفی, نکرہ تحت النفی. تحت النفی کا مطلب اس سے پہلے کوئی نہ کوئی حرف نفی, جیسے ما احد خیر من کا, کوئی تجھ سے بہتر نہیں ہے, کوئی تجھ سے بہتر نہیں ہے. تو ما نافیہ ہے, احد النکرہ ہے, لیکن چونکہ ما نافیہ اس سے پہلے آ گیا ہے, اس لیے احد النکرہ ہونے کے باوجود کیا بن جائے گا مبتدا, کیا بن جائے گا مبتدا بن جائے گا. آگے بات سمجھ میں, تخصیص کی کتنی صورتیں ہو گئی ہیں, تین. نمبر ایک تخصیص ہو
نکرے کی صفت لا کر، نمبر دو تخصیص ہو نکرے میں متکلم کے علم کے لحاظ سے، متکلم کے علم کے لحاظ سے، نمبر تین نکرے میں تخصیص ہو نفی کے تحت آنے کی وجہ سے، نفی کے تحت آنے کی وجہ سے، آگے بات سمجھ میں، نمبر چار شرغن احرا ذانابن، شرغن احرا ذانابن، یہ چوتھی صورت ہے، چوتھی صورت نکرے کی تخصیص کی کیا ہے، تنوین جو ہو نکرے پر وہ تعظیم کی، تنوین نکرے پر تعظیم کی ہو، عظمت کو بتانے والی، اور کیسی عظمت کو بتانے والی، جیسے شرغن احرا ذانابن، بڑے شر نے کتے کو بھونکایا، بڑے شر نے کتے کو، کتا بھونکتا ہے نا، کب بھونکتا ہے، جب شیطانوں کو بھاگتے ہوئے دیکھتا ہے، جب شیطانوں کو اذان جب ہوتی ہے، جب کتے بھونکتے ہیں، کیوں بھونکتے ہیں، اس لیے کہ شیاطین کو دیکھتے ہیں، کس کو دیکھتے ہیں، تو شرن اس کی اصل کیا ہے، شرن عظیم احر ذانابن، ذاناب کا ترجمہ کتا، ذانابن کتا، شرن عظیم سے مراد ہوگا شیطان، کون مراد ہوگا شیطان، تو شرن عظیم احر ذانابن، بڑے شر نے کتے کو بھونکایا، تو شرن میں جو تنوین ہے، شرن میں جو تنوین ہے یہ کس کی ہے، تعظیم کی، کس کی، تعظیم کی، اسی لیے ہم اس کی صفت نکال لیں شرن عظیم، کیا نکال لیں، شرن عظیم احر ذانابن، تو کتنی صورتیں ہو گئی ہے جی، تخصیص کی کتنی صورتیں ہو گئی ہے، چار ہو گئی، نمبر ایک تخصیص ہو نکرے کی صفت لا کر، مثالیں دیکھتے رہو گے تو سمجھ میں آتے رہے گا، نمبر ایک، نمبر ایک نکرے کی صفت لا کر تخصیص ہو، جیسے والا عبد مؤمن خیر من مشرک، نمبر دو متکلم کے علم کے لحاظ سے تخصیص ہو، جیسے ارجل فی الدار ام امرأة، نمبر تین نکرے کو نفی کے تحت لانے کی وجہ سے تخصیص ہو، جیسے ما احد خیر من کا، نمبر چار تنوین تعظیم کی نکرے پر لائی جائے اس کی وجہ سے تخصیص ہو، جیسے شرن احرا ذانابن، یہ چار صورتیں ہو گئی، پانچویں صورت کیا ہے، فی الدار رجل، فی الداری رجل، پانچویں صورت تخصیص کی یہ ہوتی ہے کہ آپ خبر کو مقدم کر دیں، آپ خبر کو مقدم کر دیں اور مبتدا کو مؤخر کر دیں، مبتدا کو مؤخر کر دیں، جیسے فداری رجل میں کر دیا گیا، فداری جار مجرور متعلق ثابت ان کے ہو کر کے خبر مقدم ہے اور رجل مبتدا مؤخر ہے، تو مبتدا کے مؤخر ہونے کی وجہ سے تخصیص ہو گئی ہے، مبتدا کے مؤخر ہونے کی وجہ سے تخصیص ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی، کتنی صورتیں ہو گئی ہیں، پانچ، چھٹی صورت کیا ہے، سلام علیکا، چھٹی صورت ہے سلام علیکا، سلام علیکا کا مطلب کیا ہوا، یعنی جو اس میں نکرہ ہے، جو اس میں نکرہ ہے اس میں تخصیص ہو متکلم کی طرف نسبت کے لحاظ سے، متکلم کی طرف نسبت کے لحاظ سے، اس میں نکرہ کی متکلم کی طرف نسبت ہو، کس کی طرف، متکلم کی طرف نسبت ہو اس کے اعتبار سے تخصیص ہو جائے، جیسے سلام علیکا اس میں متکلم کی طرف نسبت ہے، کیسے ہے، اس کی اصل کیا ہے، سلمت سلاما علیکا، سلمت سلاما علیکا، آگے بات سمجھ میں، بھائی السلام علیکم ہم کہتے ہیں کیا مطلب ہے، میں تمہارے اوپر سلامتی بھیجتا ہوں، میں تمہارے اوپر سلامتی بھیجتا ہوں، سلامتی کی دعا کرتا ہوں، میں تمہارے لیے سلامتی کی دعا، یہ تو مطلب ہوتا ہے، تو سلمت سلاما علیکا اصل ہے، سلمت فعل کو حذف کر دیا، سلمت فعل کو حذف کر دیا اور سلاما جو نصب تھا اس کو رفع سے بدل دیا، سلام ہو گیا، کیا ہو گیا، سلام علیکا، تو یہاں پر جو ہے اس میں نکرہ کی چونکہ متکلم کی طرف نسبت ہے، کس کی طرف، متکلم کی طرف، اس اعتبار سے اس کے اندر تخصیص ہو گئی ہے، آگے بات سمجھ میں، یہ تھوڑی سی مشکل چیز ہے، اس کو لیکن آپ ذہن میں رکھو گے مثالوں کو بھی تو کوئی مشکل بھی نہیں ہے، تو تخصیص کی کتنی صورتیں ہو گئیں، کل چھ صورتیں ہو گئیں، نمبر ایک تخصیص ہو نکرہ کی، کتاب دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، نمبر ایک، نمبر ایک تخصیص ہو نکرے کی صفت لا کر کے، جیسے والا عبد مؤمن خیر من مشرک، نمبر دو تخصیص ہو متکلم کے علم کے اعتبار سے، جیسے ارجل فی الدار ام امراۃ، نمبر تین تخصیص ہو نکرہ نفی کے تحت لا کر، نکرہ نفی کے تحت لا کر، جیسے ما احد خیر من کا، نمبر چار
تخصیص ہو نکرے پر تنوین تعظیم کے اعتبار سے، نکرے پر تنوین تعظیم کے لحاظ سے، جیسے شرح احرا زان عابل. نمبر پانچ، تخصیص ہو، ہاں، خبر کو مبتدا پر مقدم کر کے، جیسے فداری رجل. نمبر چھ، تخصیص ہو نکرے کی متکلم کی طرف نسبت کے لحاظ سے، جیسے سلام علیکم. یہ چھ صورتیں ہو گئیں. ان چھ صورتوں میں نکرہ ہے، اس کے باوجود بھی مبتدا ہے. اس میں کیا ہے؟ نکرہ ہے، اور نکرہ ہونے کے باوجود مبتدا ہے، جو کہ تخصیص ہو رہی ہے. کیا ہو رہی ہے؟ تخصیص ہو رہی ہے. یہ چھ صورتیں ہیں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے تخصیص کی جو ذکر کی ہیں. تخصیص کے اس کے علاوہ بھی اور صورتیں، اس کے علاوہ اور کئی ساری صورتیں ہیں، لیکن بتاؤں گا نہیں آپ کو میں، بس اتنا ذہن میں رکھوں، کافی ہمیں پڑھ لینا باقی صورتیں. اتنا سمجھ میں آ گیا؟ اب دیکھیے گا آگے. اب آگے بالکل آسان ہے. وَإِن كَانَ أَحَدُ الْإِسْمَيْنِ مَعْرِفَةً وَالْآخَرُ نَكِرَةً فَاجْعَلِ الْمَعْرِفَةَ مُبْتَدَأً وَالنَّكِرَةَ خَبَرًا أَلْبَتَّةَ كَمَا مَرَّ. مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اس عبارت میں ایک ضابطہ ذکر کیا. ضابطہ یہ ذکر کیا، اگر کہیں پر دو اسم، کہیں پر دو اسم موجود ہوں، ایک معرفہ ہو اور دوسرا نکرہ، ایک معرفہ ہو دوسرا نکرہ، تو آپ نے پیچھے چونکہ ایک ضابطہ پڑھا ہے کہ مبتدا میں اصل کیا ہے؟ معرفہ ہونا، خبر میں اصل کیا ہے؟ نکرہ ہونا. اس لیے اگر کہیں پر دو اسم ہیں، ایک معرفہ ہے دوسرا نکرہ ہے، تو معرفے کو کیا بنائیں گے؟ مبتدا بنائیں گے، اور نکرے کو خبر بنائیں گے. آگے بات سمجھ میں. وَإِن كَانَ أَحَدُ الْإِسْمَيْنِ مَعْرِفَةً وَالْآخَرُ نَكِرَةً، اور اگر دو اسموں میں سے ایک معرفہ ہو اور دوسرا نکرہ ہو، فَاجْعَلِ الْمَعْرِفَةَ مُبْتَدَأً، تو بنا دو معرفے کو مبتدا اور نکرے کو خبر، یقینی طور پر، کما مرہ، جیسا کہ گزر چکا، جیسا کہ گزر چکا. مثال کے طور پر زید قائم، زید قائم، یہ زید معرفہ ہے اور قائم نکرہ ہے، تو کیا کریں گے؟ زید مبتدا ہو جائے گا اور قائم خبر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ایک ضابطہ. دوسرا ضابطہ آگے سنیے گا. وَإِن كَانَ مَعْرِفَتَيْنِ، اور اگر دونوں معرفہ ہوں، فَاجْعَلْ أَيَّهُمَا شِئْتَ مُبْتَدَأً وَالْآخَرَ نَكِرَةً، تو بنا دو ان میں سے جس کو چاہے مبتدا اور جس کو چاہے خبر. یہ دوسرا ضابطہ مصنف نے بیان کیا. اگر کہیں پر دو اس میں اور دونوں ہی معرفہ ہیں، دونوں ہی کیا ہیں؟ معرفہ. اب کیا کریں گے؟ کہتے کچھ نہیں کرنا، جس کو مبتدا بنانا چاہو مبتدا بنا دو، جس کو خبر بنانا چاہو خبر بنا دو، دونوں صورتیں جائز ہیں. ہاں البتہ اگر مبتدا اور خبر میں التباس کا خوف ہو، مبتدا اور خبر میں التباس کا خوف ہو، جو جس کو آپ مبتدا بنا رہے ہیں اس کو مقدم کرنا پڑے گا، جس کو آپ مبتدا بنا رہے ہیں اس کو مقدم کرنا پڑے گا. کیوں؟ اگر التباس کا خوف ہے، مبتدا کو آپ نے مقدم کیا نہیں، تو سامنے والے کو پتہ ہی نہیں لگ پائے گا کہ مبتدا کون ہے اور خبر کون ہے. جیسے اللہ الہنا، اللہ الہنا، اللہ ہمارا معبود ہے، اللہ ہمارا معبود ہے. آپ اللہ کو مبتدا بنانا چاہیں تو اللہ کو بنا دیں، الہنا کو مبتدا بنانا چاہیں تو الہنا کو بنا دیں، دونوں صورتیں جائز ہیں. لیکن جس کو مبتدا بنائیں گے اس کو مقدم کریں گے، اس کو مقدم. الہنا اگر آپ کو مبتدا بنانا ہے تو پھر الہنا اللہ کیا کہیں گے؟ الہنا اللہ، ہمارا معبود اللہ ہے. اللہ کو مبتدا بنائیں گے تو اللہ الہنا کہیں گے. ایسے ہی محمد النبینا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں. آپ اگر چاہیں تو محمد ان کو مبتدا بنا دیں، معرفہ ہے، اور نبینا کو خبر بنا دیں، یہ بھی معرفہ ہے. محمد ان کو مبتدا بنائیں گے تو مقدم رکھیں گے اور کہیں گے محمد النبینا. اگر نبینا کو آپ مبتدا بنانا چاہیں تو اس کا الٹا کر دیں، بس نبینا محمد، نبینا محمد. ایسے ہی آدم ابونا، آدم ہمارے باپ، آدم ہمارے باپ. آپ آدم کو چاہے مبتدا بنا دیں، چاہے ابونا کو مبتدا بنا دیں، دونوں صورتیں جائز ہیں. جس کو مبتدا بنائیں اس کو مقدم کر دیں اور خبر کو اس کے پیچھے رکھ دیں. ٹھیک ہے جی، یہ اس صورت میں ہے مبتدا کو مقدم کرنا جبکہ التباس کا خوف ہو، جبکہ التباس کا خوف. اگر التباس کا خوف نہیں ہے، دونوں اسم مبتدا اور خبر معرفہ ہیں، کیا ہیں؟ معرفہ، اور التباس کا خوف نہیں ہے، التباس کا خوف یعنی پتہ لگ رہا ہے کہ کون مبتدا ہے کون خبر ہے، کہتے پھر مقدم کرنا بھی ضروری نہیں، پھر مقدم کرنا بھی ضروری نہیں ہے. آپ چاہیں مؤخر کر دے تب بھی جائز ہے، مبتدا کو اگر مؤخر کر دے تب بھی جائز ہو جائے گا، کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی حرج کی بات نہیں. ٹھیک ہے، اس کی بھی میں تمہیں مثال نہیں دے رہا ہوں، ابھی مثال دوں گا تو تم الجھ جاؤ گے، تھوڑا سا دے دوں.
سمجھا دوں مثال، سمجھ میں آئے تو ٹھیک ہے، نہ آئے تو اللہ مالک ہے. جیسے بنونا، جیسے بنونا، بنو ابنائنا، بنونا، بنو ابنائنا. بنونا کا ترجمہ کیا ہوا؟ ہمارے بیٹے، ہمارے بیٹے، ٹھیک ہے. بنونا ہمارے، ابنن سے بنونا ہمارے بیٹے. بنو ابنائنا ہمارے بیٹوں کے بیٹے ہیں. بیٹوں کا بیٹا کو کیا کہتے ہیں؟ بیٹے کا جو بیٹا ہوتا ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ پوتا. اس کو بولتے ہیں پوتا. تو اس میں کیا کہا گیا کہ ہمارے جو بیٹے ہیں وہ ہمارے پوتے ہیں، ہمارے جو بیٹے ہیں وہ ہمارے پوتے ہیں. اب آپ ذرا نظر ڈالیں، ہمارے یہاں پوتے کو بیٹا کہتے نہیں کہتے؟ جو پوتا ہوتا ہے اس کو آدمی بیٹا کہہ دیتا ہے، نواسے کو بھی بیٹا کہہ دیتا ہے، بھتیجوں کو بھی بول دیتے ہیں ہمارے یہاں تو، ہے نا. تو پوتے کو بیٹا کہہ دیا جاتا ہے، لیکن بیٹے کو کوئی پوتا کہتا ہے کیا؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی کا کوئی بیٹا ہو اور اس بیٹے کو وہ یہ کہہ دے کہ میرا پوتا ہے؟ ایسا تو نہیں ہوتا. لیکن جو پوتا ہوتا ہے اس کو بیٹا، اس کو بیٹا کہا جاتا، نہیں کہا جاتا. تو یہاں پر جب دیکھو، بنونا ہمارے بیٹے، کون؟ ہمارے بیٹے. بنو ابنائنا ہمارے بیٹوں کے بیٹے ہیں. یعنی یہ اس عبارت میں اگر ہم بنونا کو بنائے مبتدا، بنونا کو بنائے مبتدا، اور بنو بنا ابنائنا کو بنائے خبر، کیا بنائے؟ خبر. تو مطلب کیا ہوگا کہ ہمارے جو بیٹے ہیں وہ ہمارے پوتے ہیں، حالانکہ بیٹوں کو پوتا کوئی کہتا نہیں ہے. اس سے پتا چل رہا ہے کہ بنونا یہ خبر ہے اور بنو ابنائنا یہ مبتدا. بنو ابنائنا کیا ہے یہ؟ اب آپ اس کو الٹا کر دیں، بنو ابنائنا ہمارے بیٹوں کے بیٹے، ہمارے بیٹوں کے بیٹے یعنی پوتے، کون؟ پوتے. بنونا ہمارے بیٹے ہیں، ہمارے. تو یہ صحیح ہے نہیں بھائی، یہ بات صحیح ہے نہیں، چونکہ پوتوں کو بیٹا آدمی کہتا ہے. تو اگر التباس کا خوف نہیں ہے مبتدا اور خبر میں، تو پھر آپ مبتدا کو مقدم کریں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے، مبتدا مؤخر بھی ہو سکتا ہے. جیسے بنونا بنو ابنائنا کے اندر مبتدا مؤخر ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی. سمجھ میں آ رہی ہو؟ ٹھیک ہے، نہ سمجھ میں آ رہی ہو چھوڑو، کافی ہمیں سمجھ لینا اس کو. آگے بات سمجھ میں. تو اگر مبتدا اور خبر دونوں معرفہ ہوں، مبتدا اور خبر دونوں معرفہ ہوں، تو جس کو چاہے مبتدا بنا دیں، جس کو چاہے خبر بنا دیں. البتہ اگر التباس کا خوف ہو تو مبتدا کو مقدم کر دیں گے، التباس کا خوف نہیں ہے تو مقدم کرنا بھی کوئی ضروری نہیں ہے. یہ ضابطہ. آگے اور سنیے گا، وَقَدْ يَكُونُ الْخَبَرُ جُمْلَةً اسْمِيَّةً نَحْوُ زَيْدٌ أَبُوهُ قَائِمٌ أَوْ فِعْلِيَّةً نَحْوُ زَيْدٌ قَامَ أَبُوهُ، نَحْوُ زَيْدٌ قَامَ أَبُوهُ. کچھ اور تو نہیں لکھا؟ قائم اگر لکھا ہو تو بنا دینا. او شرطیت نحو زید ان جاءنی فاکرمتہ، او ظرفیت نحو زید خلفک وعمر فی الدار. ایک ضابطہ مصنف نے یہاں سے اور بیان کیا کہ خبر کے اندر اصل تو یہ ہے کہ وہ مفرد، خبر کے اندر اصل کیا ہے؟ مفرد ہو. لیکن کبھی کبھی خبر جملہ بھی ہوتی ہے، کبھی کبھی خبر جملہ بھی ہوتی ہے. پھر اس کی تین صورتیں ہیں، کبھی خبر جملہ اسمیہ ہوتی ہے، کبھی خبر جملہ اسمیہ ہوتی ہے. جیسے زید ابوہ قائم، زید ابوہ قائم. کبھی خبر جملہ فعلیہ ہوتی ہے، جیسے زید قام ابوہ. تو قام فعل، ابوہ فاعل، فعل فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کے پھر خبر بنے گی زید کی، ٹھیک ہے. کبھی جملہ شرطیہ ہوتی ہے خبر، کبھی خبر جملہ شرطیہ ہوتی ہے. جیسے زید ان جاءنی فاکرمتہ، زید مبتدا، ان حرف شرط، جاء فعل ذو الوقایہ کا یا متکلم کی مفعول بھی، اور ضمیر اس کے اندر فاعل ہے، فعل فاعل مفعول سے مل کر کے شرط، فا جزائیہ، اکرم کے فعل، ضمیر فاعل، ہا ضمیر مفعول، فعل فاعل مفعول سے مل کر کے جزا، شرط جزا سے مل کر کے پھر کیا بنے گا؟ خبر بنے گا زید مبتدا، ٹھیک ہے. تو یہ جملہ شرطیہ جو ہے خبر. تو خبر کبھی کبھی کیا ہوتی ہے؟ جملہ ہوتی ہے. جملے کی پھر تین صورتیں ہیں، جملہ اسمیہ ہو، یا جملہ فعلیہ ہو، یا جملہ شرطیہ. او ظرفیتن، یا ظرفیہ، یا جملہ ظرفیہ. میں نے اس کو الگ سے تمہیں بیان کیا، جملہ جملے میں نہیں شامل کیا، چونکہ ظرف کے متعلق تھوڑا سا اختلاف ہے، ظرف کے متعلق اختلاف ہے. بصریین تو یہ کہتے ہیں کہ ظرف کا جو متعلق ہوگا، یعنی ہم متعلق جس کے کریں گے وہ فعل ہوگا. کیا ہوگا؟ فعل. تو ظاہر بات اگر فعل کے کریں گے تو یہ بھی جملہ بن جائے گا، جملہ ظرفیہ. کیا بن جائے گا؟ جملہ ظرفیہ. کوفی نے کہہ دیا کہ فعل کے متعلق نہیں کریں گے بلکہ اسم کے متعلق کریں گے، تو اس وقت جو ہے خبر پھر مفرد ہی رہ جاتی ہے.
کیا رہ جاتی ہے؟ مفرد. اس لیے خیر یہاں کے حساب سے تو ظرف جملہ ہوتا ہے, جملہ ظرفیہ ہوتا ہے, او ظرفیتن یا جملہ ظرفیہ ہو, جیسے زید خلفک, جیسے زید خلفک, زید تمہارے پیچھے, اس کی عبارت کیا بنے گی؟ زید استقر خلفک, زید استقر خلفک. اور یہ بصریین کے نزدیک, کوفیین نکالیں گے اس میں فاعل مستقر, کیا نکالیں گے؟ مستقر, زید مستقر خلفک, زید مستقر خلفک, ٹھیک ہے. یا امر فی الدار ہے, جیسے امر المبتدا فی حرف جر دار مجرور جار مجرور سے مل کر متعلق استقر فعل کے, استقر فعل اپنے فاعل متعلق سے مل کر کے پھر خبر بنے گی امر المبتدا کی, ٹھیک ہے. تو یہ جملہ ظرفیہ ہو گیا چونکہ فعل سے متعلق ہے. والظرف متعلق بجملت عند الاکثر, اور ظرف متعلق ہوتا ہے جملے کے اکثر لوگوں کے نزدیک. یہ بات جو مصنف نے کہی ہے اسی بنا پر کہی ہے, چونکہ یہ ہے بصریین کے ساتھ میں, کس کے؟ بصریین کے ساتھ میں. اور بصریین کا مسئلہ یہ ہے کہ جار مجرور کس کے متعلق ہوتے ہیں؟ فعل کے متعلق ہوتے ہیں, کس کے؟ فعل کے متعلق ہوتے ہیں, یا ظرف جو ہے فعل کے متعلق ہوتا ہے. کوفی نے کہتے ہیں کہ ظرف فعل کے متعلق نہیں ہوتا بلکہ اسم کے متعلق ہوتا ہے, یعنی جملہ نہیں ہوتا, وہ جملہ نہیں ہوتا, مفرد ہوتا ہے. والظرف متعلق بجملۃ عند الاکثر, اور ظرف متعلق ہوتا ہے جملے کے اکثر لوگوں کے نزدیک. وہی استقرہ, اور وہ استقرہ فعل ہے. مثال کے طور پر آپ کہیں گے زید فی الدار, زید فی الدار, جیسے وہ اوپر مثال آئی ہے, اس کی اصل کیا ہے؟ زید استقرہ فی الدار. ایک چھوٹا سا ضابطہ اور سن لیجئے, جب خبر جملہ, جب خبر جملہ ہو, جملہ اسمیہ ہو یا جملہ فعلیہ ہو یا جملہ شرطیہ ہو یا جملہ ظرفیہ ہو, کچھ بھی ہو, اس وقت جملے کے اندر ایک ضمیر کا ہونا ضروری ہے جو مبتدا کی طرف لوٹے. اس وقت جملے کے اندر ایک ضمیر ہونی چاہیے جو مبتدا کی طرف. یہ شرط کیوں ہے؟ وجہ یہ کہ مبتدا اور خبر کا آپس میں تعلق ہوتا ہے, مبتدا اور خبر کا آپس میں تعلق ہوتا ہے. جملے کا آپس میں کوئی تعلق, جملے کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, جملہ تو خود مستقل ہوتا ہے. تو اس لیے ایک ضمیر کی قید لگا دیتے ہیں تاکہ تعلق ان کا باقی رہے, تعلق باقی رہے. آگے بات سنیے, دیکھو, ولا بد فی الجملتی, اور ضروری ہے جملے میں ایک ضمیر کا ہونا جو لوٹے مبتدا کی طرف, جیسا کہ ہاں مذکورہ مثال, جیسا کہ ہاں ان مثالوں میں جو گزر چکی. دیکھو اوپر سے مثال, پہلی مثال کیا آئی تھی؟ زید ابوہ قائم, جملہ اسمیہ کی مثال, تو ابوہ میں ہو ضمیر, یہ ہے مبتدا کی طرف لوٹ رہی ہے. جملہ فعلیہ ہے زید القام ابوہ, زید القام ابوہ, تو یہاں پر بھی ابوہ میں ہو ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے. یہ زید القائم لکھا ہے گا تمہاری کتاب میں, یہ قامہ ہے اس کو بنا دینا. زید القام ابوہ, تو ہو ضمیر یہاں پر بھی ہے جو زید کی طرف لوٹ رہی ہے. جملہ شرطیہ میں انجا انی زید انجا انی فاکرمتہ, زید انجا انی فاکرمتہ, زید اگر میرے پاس آیا تو میں اس کا اکرام کروں گا. تو جا فعل اور ہوا ضمیر فاعل ہے جو لوٹ رہی ہے زید کی طرف, تو یہاں پر بھی ایک ضمیر ہے, اکرمتہ میں بھی ہو ضمیر ہے. اور جملہ ظرفیہ ہو, جیسے زید فی الدار, اس کے اصل کیا تھی؟ زید استقرہ فی الدار, تو استقرہ میں جو ہوا ضمیر ہے یہ کہاں لوٹے گی؟ زید کی طرف لوٹے گی. تو سارے جملوں میں ایک ضمیر ہے جو مبتدا کی طرف لوٹ رہی ہے. تو ضابطہ کیا ہے؟ کہ جب خبر جملہ ہو, جب خبر جملہ ہو, اس وقت ایک ضمیر کا ہونا ضروری ہے جو مبتدا کی طرف لوٹنے والی ہو. بس جی بھائی جان,